السلام علیکم. عالم اسلام کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اس بابرکت دن سے جو ہے تمام عالم اسلام کو جو ہے فیض پہنچے، تمام ان کے تکلیف دور ہو اور بالخصوص گلبرگہ شہر کے تمام عوام کو جو ہے یہاں سے امن، بھائی چارگی، محبت کے ساتھ رہیں.